أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم فرينس ویلکم بیک ٹو مائی یوٹیوب چینل ہدیہ ڈاؤ فیشن میں آپ کو ہدیہ ڈاؤ فیشن میں دکھانے جا رہی ہوں ڈالس کے فراک ڈیزائن یہ سارے کے سارے یہ فریل والے بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں اور بہت ہی زیادہ اور سارے کے سارے ڈفرینٹ ہیں اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کرا تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئکن بٹن کو ضرور پریس کریں اور آپ میری ویڈیو لائک کریں اینڈ کمنٹ کریں مجھے شیئر کریں اگر آپ کوئی ڈیزائن پسند نہیں آیا تو آپ مجھے کچھ اور بتائیں میں آپ کو کچھ اور دکھاؤں گی اور یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں کوئی اس میں بلو ہے کوئی اس میں یلو ہے کوئی اس میں وائٹ کے ساتھ بلو ہے اس میں یہ ملٹی کلر بھی ہیں اور بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں یہ اگر آپ اور آپ میری پوری ویڈیو دیکھ کر میرا واچ ٹائم بڑھائیں آپ میرا اور آپ دیکھ سکتے ہیں یہ بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈیزائن لگ رہے ہیں یہ ڈال کے میری کوئی شاپ نہیں ہے میں آپ کو آئیڈیاز دینے کے لیے ہوں دیکھ سکتے ہیں بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں بہت ہی زیادہ اچھے لگ رہے ہیں اور یہ سارے کے سارے ڈفرینٹ بھی ہیں ڈفرینٹ سے ہیں یہ سارے کے سارے بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں یہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کرا ہے تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں اور آپ میری نئی سے نہیں آنے والی ویڈیو کا تھوڑا سا انتظار کریں اور آپ میری سے نہیں آنے والی ویڈیو کا تھوڑا سا نوٹیفیکیشن چیک کریں تھوڑا سا اور بہت ہی زیادہ خوبصورت ڈیزائن لگ رہے ہیں یہ بہت زیادہ اچھے لگ رہے ہیں اور یہ سارے کے سارے ڈفرینٹس ہیں کوئی بھی اس میں سیم نہیں ہے بہت ہی زیادہ خوبصورت لگ رہے ہیں آپ نے میری پوری ویڈیو نہیں دیکھی ہے تو آپ دوبارہ سے میری پوری ویڈیو دیکھیں میرا واچ ٹائم بڑھائیں بہت ہی زیادہ اچھا لگ رہا ہے سارے کے سارے ڈفرینٹس ہیں اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کرا ہے تو پلیز سبسکرائب مائی چینل اینڈ بیل آئکن کے بٹن کو ضرور پریس کریں اور آپ میری ویڈیو لائک کریں مجھے کمنٹ کریں اور شیئر کریں اگر آپ کو پسند نہیں آیا تو آپ مجھے کچھ اور بتائیں میں آپ کو کچھ اور دکھاؤں گی کوئی اس میں بلو ہے کوئی اس میں لائٹ بلو ہے کوئی اور بلو کے ساتھ اس میں وائٹ بھی ہے اور اس میں ڈفرینٹ سے کلر ہیں اور بہت ہی زیادہ ہیں خوبصورت اپنے ریلیٹیوس کو بتائیں میرے چینل کو آپ بھی اپنے ریلیٹیوس کو کہیں کہ میرے چینل کو آپ بھی لائک کریں اور مجھے کمنٹ بھی کریں آپ اگر آپ کے ریلیٹیوس کو اگر یہ پسند نہیں آیا تو آپ مجھے کچھ اور آپ ان کو کہیں تو وہ مجھے کچھ اور بتائیں گے میں آپ کو کچھ اور بتائیں گے مجھے میں آپ کو کچھ اور دکھاؤں گی اس میں کوئی بلیک کلر ہے کوئی پرپل کلر ہے کوئی اس میں پنک کلر ہے کوئی پرپل ہے اور اب ملتی ہوں میں اگلی ویڈیو میں اچھے سے پیارے سے ڈیزائنز کے ساتھ اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو آپ اپنے ریلیٹیوس کو بتائیں